مشہور ہونے لگا ہے میرے سر مدینہ کی اذان والے یا مکے کی اذان والے تو الحمدللہ جو بھی جس فیلڈ میں ہے اس کو چاہیے کچھ نہ کچھ وہ پیش کرتا رہے الحمدللہ ابھی جب میں آپ کے سامنے حمد باری تعالیٰ پیش کرنے لگا ہوں یہ ویسٹ انڈیز میں ویسے میں نے ضرور پڑھا ہے انگلینڈ میں بھی پڑھ کے آیا ہوں لیکن پاکستان میں بھی پڑھنے لگا ہوں کیونکہ 6-7 سال سے میں پرانے طور وہاں پہ سنانے جا رہا تھا ویسٹ انڈیز کے اندر رمضان تراویح میں تو وہاں پر انگریز لوگ تھے حبشی لوگ تھے انگریزی ہی بولتے تھے وہ تو ان کو اللہ اللہ کرنے کی بات سمجھ آتی تھی جب میں اللہ اللہ کرتا تھا وہ میرے ساتھ جھوم پڑتے تھے اب ماشاء اللہ آپ تو بہت ہی اللہ اللہ کرنے والے ہیں اب میں نے دیکھنا یہ ہے کہ آپ اتنے جھومتے ہیں محبت کے ساتھ ایک مرتبہ پہلے درود شریف پڑھ رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم So
بتائیے ہم مدینہ شریف کی اذان سنیں کہیے سبحان اللہ میں ہمیشہ دیکھتا ہوں کہ جب میں مدینہ شریف کا نام لے رہا لوگ اس کے عشق میں ہی مبتلا ہو جاتے ہیں اور سبحان اللہ کہتے ہیں کہ مدینہ شریف کے نام لیا اور سبحان اللہ وہ بھول جائے اور پھر مدینہ شریف کی اذان جہاں بیٹھ کر سننی ہے وہاں پر تو ٹکٹ خرچ کر کے جانا ہے نا تو پہلے سن لیں انشاءاللہ بلاوا ہوتا ہی اسی کو جو جاتا ہے تو یہ جانے والے ہیں جو حضور کی محفل میں سجاتے ہیں انہوں نے جانا تھا کس میں جانا ہے انشاءاللہ آپ جائیں گے لیکن ایک وقت مقرر ہے ہو سکتا ہے اسی سال جائیں کسی کو پتا ہوتا ہے مجھے تو نہیں پتا تھا جس سال میں نے جانا تھا جس سال میں نے جانا تھا مجھے پتہ ہی نہیں تھا تو اللہ پاک نے بلا لیا کوئی پیسے پوسے نہیں تھے میرے پاس ایک آدمی اسی طرح محفل میں بیٹھا ہوا تھا میرے دل میں تھا کہ اللہ پاک کوئی نہ جو کوئی بندہ اٹھے تو عمرے کا ٹکٹ دے رہے تو یقین جانے مجھے سبز آزاد سے پہلا ٹکٹ ملا تھا سبز آزاد سکیم سے الحمدللہ جی میں اس کو بھول سکتا ہوں سبز آزاد سکیم سے مجھے پہلا ٹکٹ ملا تھا اور الحمدللہ پھر ہر سال ملتا ہی گیا اور پھر ہمارے دوست اللہ پاک ان کے آج ذکر ہو ہی گیا ہے تو اللہ پاک ان کے درجات بلند کرے حاجی رزاق صاحب بیچارے اس دنیا سے چلے گئے جنہوں نے مجھے پہلی دفعہ خود انہوں نے عمرہ نہیں کیا ہوا تھا لیکن پتہ ہی اللہ پاک نے ان کے دل میں کس نے ڈالی تو انہوں نے مجھے عمرے پہ بھیج دیا اور مجھے جب میں وہاں سے عمرہ کر کے واپس آیا کہ میں نے مجھے پتہ چلا یہ بندہ تو خود نہیں کیا تو اس نے مجھے بھیج دیا تو میں نے بعد میں پھر میں نے کہا نہیں رزاق بھائی اب آپ میرے ساتھ جائیں گے اس وقت ان کے پاس کچھ کمی تھی میں کہا نہیں نہیں اللہ پاک کا کرم ہے مجھے آپ کے حالات کا بھی نہیں پتا تھا کچھ بھی نہیں پتا تھا لیکن بھیجنے والا بھی بندہ مسکین تھا لیکن پتنی اس نے وہی پوری جوڑی ہوئی اس نے مجھے عمرے پہ بھیج دیا تو یہ کچھ پتہ نہیں ہوتا کہ کب بلاوا آ جائے کیسے بلاوا آ جائے کیسے سبب بن جائے تو انشاءاللہ حضور کے جو واسطے ہیں وہ ان کے پاس ضرور جائیں گے آئیے مدینہ شریف کی اذان سنیں محبت کا کیا سنیں اور پھر دل میں یہ دعا کریں کہ اللہ پاک یہ مدینہ شریف میں اذان ہمیں جا کر سننے کی توفیق فرما بہت بڑی سعادت کی بات ہے یہ اذان میں اکثر کہتا ہوں کہ خیر و برکت کے لیے اللہ تعالیٰ ہمارے اوپر برکت عطا فرمائے اپنی رحمت عطا فرمائے سب نے اس محفل کا انعقاد کیا ہے اور ہر سال کرتے ہیں اللہ تعالیٰ انہیں اسی طرح حضور کی محفل سے آنے کی توفیق عطا فرمائے آئیے مدینہ شریف کی اذان سنیں جیسے ہی دل پہ اثر کرے جتنا اثر کرے تو بلند آواز میں کیا کہنا ہے میں جہاں پہ وقت کروں اللہ اکبر اللہ اکبر یہ تو میں نے سادہ کہا ہے تو مدینہ شریف کے انداز میں آپ پڑھوں گا تو آپ نے کیا کہنا ہے میں یہاں سے زور لگاؤں گا آپ نے پٹھان سے زور لگانا ہے کسی کے باپ کی تعریف نہیں کرنی اللہ کی تعریف کرنی ہے اور کوئی کنجوسی نہیں کرنی بلند آواز سے کہنا ہے سبحان اللہ پورے سبزہ زار اور پورے آپ کے علاقے میں پتہ چل جائے کہ محفل ہو رہی ہے ایک مرتبہ محبت سے درود شریف پڑھیں
مدینہ شریف کا اور ابھی جو انداز سنانے وہ پکا معاذ دوستو اذان تو ایک ہی ہے انداز مختلف ہیں پڑھنے والے بھی مختلف ہیں اور یہ جب آپ وہاں پر جائیں گے نا تو مجھے ضرور یاد رکھیے گا کہ قاری صاحب آتے تھے ہمیں اذانیں سناتے تھے تو میرے لیے بھی دعا کیجیے گا کیونکہ میں نے یہ دعا مدینہ شریف میں بیٹھ کر کی تھی حضور کی بارگاہ میں کہ یا رسول اللہ مجھے یہ انداز عطا کر